बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, खबर ये है कि आज कई महीनों के बाद जेल के दरवाजे खुले और तीनों बहनों को एक साथ जेल में जाने की इजाज़त दे दी गई। लेकिन आमतौर पर देखा ये गया है कि दरवाजे तो खुल जाते हैं मगर इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई जाती और इन्हें अंदर जाकर बैठा दिया जाता है। आज देखना ही होगा कि तीनों बहनों को अंदर भेजने के बाद, दरवाजे खोलने के बाद, क्या तीनों बहनों को इकट्ठे मिलने की इजाज़त मिलती है या नहीं मिलती। आज की मुलाकात इंतहाई अहम थी, ज़िमनी इंतखाब के हवाले से, सलमान अकम राजा के इस्तीफ़े के हवाले से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। 14 अगस्त गुजर गई, पूरा अगस्त का महीना गुजर गया। अब क्या करेगी और ये तहरीक जिसका इमरान खान ने कहा था कि अपने अरूज पर होगी, अली मीन गंडापुर का किरदार और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो तमाम क़यादत जिसको एक एक करके नाअहल किया जा रहा है, गिरफ्तारी और गिरफ्तारी के साथ साथ इनके ऊपर मुकदमात और मनपसंद जजी से फैसले लेना, इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्या हिकमत अमली होगी। और ये भी याद रखिएगा कि दोनों ऐवानों के अंदर अपोजिशन लीडर इनकी तैनाती का मामला भी है और बहुत सारे लोग नाम भी इस वक्त सामने आ गए। और अब तो खबर ये भी आ रही है कि सलमान अकम राजा के हवाले से भी रिप्लेसमेंट तैयार कर ली गई है। व्यूअर्स, आज जेल के बाहर मीडिया ने हमेशा की तरह शरारत की और अलीमा बीबी से कुछ ऐसे सवालात पूछे जो जानबूझकर उनको देकर वहां पर खड़ा किया गया। मिसाल के तौर पर अलीमा बीबी से ये कहा गया कि ये जो खान साहब का आप पैगाम लेकर आती हैं, क्या ये उनका पैगाम है या फैमिली का वर्जन है, क्योंकि पार्टी कुछ और कहती है और आप कुछ और कहते हैं। तो इसके ऊपर अलीमा बीबी ने काफ़ी गुस्से का इजहार किया। मैं आपको व्यूअर्स सबसे पहले इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर बता चुका हूँ कि ये कम्युनिकेशन लिंक आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म कर देंगे। पिछले 2 साल की मेरी इस प्लेटफॉर्म की रिपोर्टिंग, ये एक सबूत के तौर पर आप तमाम दोस्त अगर हमें रेगुलर सुनते हैं तो यकीनन आपको ये मालूम होगा कि आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने, पाकिस्तान की हुकूमत ने ये जो कम्युनिकेशन के लिंक्स थे इनको ख़त्म किया और एक अबहम की कैफियत में पूरी पीटीआई और उन तमाम लोगों को जो मुखलिस अंदाज में इमरान खान के साथ चल रहे हैं, एक कन्फ्यूजन क्रिएट करना है। और जब पार्टी में ये कन्फ्यूजन बढ़ाई गई तो ख़ानदान के लोगों ने टेक ओवर किया और फिर ख़ानदान के लोग जब पैगाम लेकर बाहर आते हैं तो उसको भी रोका गया, कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश की गई और इसी तराजू में ये सवाल किया गया। अब ख़ानदान के लोगों का सियासत से क्या ताल्लुक़ कि आप कोई उठकर ये कहे कि ये फैमिली का वर्जन है, ये पार्टी का वर्जन नहीं है। तो जानबूझकर एक तफरीक क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है। और ये पहले दबे अल्फाज में लोग बात करते थे कि अलीमा बीबी आएंगी तो पैगाम बाहर आएगा, लेकिन आज बरमला सवाल करके इस पूरी सियासत और बयानिए और इस घिनौनी वारदात पर जो पिछले कुछ हफ्तों से, कुछ महीनों से डाली जा रही है, इसके ऊपर मोहर लगा दी गई कि ये फैमिली का वर्जन है या फिर इमरान खान का। व्यूअर्स, अलीमा बीबी ने इसका जवाब दिया कि हम यहाँ पर तीनों बहनें मौजूद हैं और जिन हालात के अंदर हम यहाँ पर आकर इमरान खान से मुलाकात के लिए कोशिशें कर रहे हैं, मुझे आपके इस सवाल पर बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई। और फिर उन्होंने इसका जवाब भी दिया कि आपको क्या लगता है कि हमारे बच्चे जेल के अंदर हैं, हमारे ख़ानदान के लोगों को उठा लिया गया, मुकदमात बना दिए गए, हमारे भाई को सज़ा दे दी गई, हमारे ऊपर 302 के मुकदमात हैं और आप ये कहते हैं कि फैमिली का वर्जन। इसके ऊपर बड़ी तफसील के साथ उज़मा वहाँ पे खड़ी हुई थी, डॉक्टर उज़मा, उनकी तरफ भी उन्होंने इशारा करते हुए कहा कि ये जो सवाल आपने पूछा है कि ज़िमनी इंतखाब के अंदर नहीं जाना, ये इमरान खान का फैसला था और हम सिर्फ बाहर लाकर आप लोगों के हवाले करने वाले हैं, हमारा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है, ये पार्टी फैसला करेगी, इमरान खान का हुक्म है, अब आपने क्या करना है। फिर उन्होंने उज़मा वहाँ पर खड़ी थी तो उन्होंने इसके ऊपर अपना जवाब भी दिया। अब सवाल है कि सलमान अकम राजा, देखें, सलमान अकम राजा और अलीमा बीबी के दरमियान तल्ख कलामी हुई, लेकिन उन्होंने कहा कि तल्ख कलामी नहीं हुई। और इससे पहले ये भी जब ये सवालात पूछने की लोगों ने उनको रोक कर कोशिश की तो उन्होंने कहा कि आज हम मीडिया से बात नहीं करेंगे। ऑब्वियसली एक ऐसा टाइम जब आपकी पूरी फैमिली अंदर हो और लोग अपनी मतलब का सवाल करें और उसका मीनिंग निकालने की कोशिश करें तो फिर आपके साथ इसी किस्म का सलूक जो है वो होगा। अलीमा बीबी ने इससे पहले कभी किसी को मना नहीं किया सवाल करने से, लेकिन वहाँ पे कुछ लोगों को इस किस्म के सवाल लेकर जो खड़े थे, टारगेट कर रहे थे अलीमा बीबी को और ख़ानदान के लोगों को। और इनकी अब ये कोशिश ये है, ऐसे सवालात और ऐसे लोगों के ज़रिए जो बयानिया दिया गया है स्क्रिप्ट राइटर्स की तरफ से कि पार्टी को फैमिली से अलग कर दिया जाए। आपने व्यूअर्स पिछले कुछ अरसे में देख लिया होगा कि खान साहब अंदर हैं, लेकिन पार्टी जो क़यादत है, अली मीन गंडापुर, बैरिस्टर गौहर, जो बाकी लोग हैं,
انہوں نے علیمہ بی بی کی بچوں کی گرفتاری پر کوئی بات نہیں کی. خاموشی ہے, مکمل خاموشی ہے. اور نہ ہی کسی سیاسی کمیٹی میں یہ بات ہوتی ہے. میری کور کمیٹی میں متعدد لوگوں سے بات ہوئی, ہر بندے نے اس چیز کو کنفرم کیا کہ کسی نے ایک جملہ بھی اس گرفتاری پر نہیں کہا, اور سب لوگوں کو یہ ہے کہ کسی طرح ضمنی انتخاب کے اندر ہم جائیں, میدان خالی نہیں چھوڑنا. اور اگر میدان خالی چھوڑا, میں آپ کو پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ یہ پوری پی ٹی آئی کسی بڑی سانے کا انتظار کر رہی ہے, کوئی حادثہ خدا نہ خواستہ ہو جائے اور پھر ان تکالیف کو یہ بنیاد بنا کر سیاست کریں. ہم نے بھٹو صاحب کے ساتھ یہی کچھ دیکھا نا, کہ آج بھی بھٹو زندہ ہے کا نعرہ لگایا جاتا ہے. کراچی پورا ڈوب گیا لیکن بھٹو زندہ ہے. کراچی میں گوسٹ سکولز آپ کو سندھ کے اندر ملیں گے لیکن بھٹو زندہ ہے. پچھلے 5 دہائیوں سے پیپلز پارٹی سندھ کے اوپر راج کر رہی ہے لیکن حالات نہیں بدلے. تھر کے لوگوں کے پاس پانی نہیں ہے. حالات اگر اس ملک کے اندر بدلے ہیں تو ان مروسی کرداروں کے بدلے ہیں. تو کیا ہم اسی ایک سانے کا انتظار کر رہے ہیں جس کے اوپر پارٹی کے لوگ جو ہیں وہ قبضہ کر لیں, جس طرح اس وقت عمران خان کے بیانیے پر انہوں نے قبضہ کیا, جماعت کے اوپر قبضہ کیا اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر. اور اگر خدا نہ خواستہ, اللہ نہ کرے ایسا ہو, عمران خان کی زندگی کو ختم کرنے کی تو ڈائریکٹ کوشش کی گئی, گولیاں برسائی گئی. اس سے زیادہ بڑی دلیل آپ کے سامنے کیا ہوگی؟ لوگ انتظار کر رہے ہیں. مجھے تو ایسے لگتا ہے جب بھی میں کسی سے بات کرتا ہوں تو مصلحتاً خاموش رہنے کی بات کی جاتی ہے. پاکستان میں اگر رہنا ہے تو آپ کو اس طرح کے کمپرومائزز کرنے پڑتے ہیں. اگر آپ نے حکومت پہ بیٹھنا ہے تو پھر آپ کو ان کی سننی پڑتی ہے. ویورز, پچھلے 1.5 ہفتے کے اندر آپ ویڈیوز اٹھا کر دیکھیں, امیر مقام, علی امین گنڈا پور, شیر افضل مروت, یار یہ جھپیاں ڈال رہے ہیں. اور عمران خان نے بہت پہلے کہا تھا کہ جب میں باتیں آپ کی سنتا ہوں, آپ کے بارے میں جو میرے تک انفارمیشن پہنچتی ہے تو ایسا لگتا ہے کہ سب باہر ہنسی خوشی رہ رہے ہیں, کسی کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. اور میں پچھلے کچھ عرصے سے یہ بات مسلسل آپ دوستوں کے سامنے رکھ رہا ہوں سوال کی شکل میں کہ افریدی کہاں ہے جس نے ایک سینٹ کی سیٹ کے اوپر پوری کے پی حکومت کو لاہور بلا لیا اور کسی نے اسے کچھ نہیں کہا, اور اس کے اگر رابطے نہیں تھے تو جائز ذرا جا کر علیمہ خان کے ساتھ کھڑا ہوتا تاکہ لوگوں کو پتہ چلتا کہ انتخاب بالکل درست ہے. لیکن یہ شکوک و شبہات جو ہیں وہ پائے جاتے ہیں اس پوری پارٹی کے حوالے سے, اور اب پاکستان تحریک انصاف پوری کمپرومائز ہو گئی ہے. اگر آپ اس میں یہ بھی کہنا ہے کہ کوئی ایک شخص بھی ایسا ہے جو عمران خان کا سچا سپاہی ہے, کم از کم دوستو میں اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں. میں نے سب سے پہلے تحریک انصاف کی قیادت پر تنقید کرنا شروع کی, وہ اس لیے کہ جو خبریں جو ہمارے ارد گرد حالات اور واقعات تھے وہ یہی بتاتے تھے کہ یہ لوگ صرف عمران خان کو استعمال کر رہے ہیں, اس سے زیادہ ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے. یار آپ سے اچھے تو آپ کے مخالفین تھے جو عمران خان کی جرأت کو سلام کرتے ہیں. وہ لوگ جو ان کے ساتھ اختلافات ہیں, انہوں نے بھی کہا کہ جو جیل عمران خان کاٹ رہا ہے یہ باؤ جی کے بس کی بات نہیں تھی, اور یہ جیل صرف عمران خان ہی کاٹ سکتا تھا. اور ہم نے جو باتیں کہی ہمیں عمران خان نے غلط ثابت کیا. پاکستان تحریک انصاف کے اندر اب خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ ایک تو یہ جو سیکرٹری صاحب کو شوق چڑھا تھا کرسی پر بیٹھنے کا اور پھر انہوں نے تحریک انصاف کو اکیلا چھوڑ دیا. دیکھیں ایسے کمزور لوگوں کا تحریک انصاف میں کوئی کام نہیں ہونا چاہیے. پاکستان میں رول آف لا جو ہے وہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ایوانوں سے آئے گا تو سر اب وہ دن گزر چکے ہیں جب آپ نے ایوانوں میں بیٹھ کر عمران خان کے بیانیے کو یا عمران خان کی سچائی کو اسے ثابت کرنا تھا. سب کچھ بیچ دیا انہوں نے, اپنے ضمیروں کو بیچ دیا. جب آپ کے پاس موقع تھا, جب آپ تحریک چلا سکتے تھے, سب کچھ آپ نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے کر دیا. اب سیکرٹری صاحب ایک انتہائی کمزور انسان ہے, جب بھی انہیں کوئی کچھ کہتا ہے یہ ناراض ہو کر بیٹھ جاتے ہیں. پہلے بھی ناراض ہوئے, دوبارہ ناراض ہو گئے, اور اب یہ اپنا استعفیٰ جو ہے عمران خان کے سامنے رکھیں گے. عمران خان کو تو نہیں معلوم کہ جیل میں باہر کیا ہو رہا ہے, اور جو چیز ان کے سامنے رکھی جائے گی اس کے تناظر میں فیصلہ آ جائے گا. اور اس خبر کے مطابق جو اس وقت رپورٹ ہو رہا ہے کہ ایک تو تحریک انصاف ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے, ایک ڈیفرنس آف اوپینین پایا جاتا ہے. جو لوگ عمران خان کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں انہیں چلنے کی اجازت نہیں, ان کی ٹانگیں کھینچی جاتی ہیں, اور جو لوگ عمران خان کے بیانیے کا وزن اٹھا نہیں سکتے وہ جا کر اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھے ہوئے ہیں. اب ایک تو جی کچھ نئے نام سامنے آ گئے ہیں. حماد اظہر صاحب نے دستبردار ہو گئے ہیں حلقہ 129 سے, اور پاکستان مسلم نون کے لیے یہ جو حلقہ ہے یہ ضمنی انتخاب آسان ہو گیا ہے. اور یہ رپورٹ ہو رہا ہے کہ باقاعدہ طور پر پارٹی میں سلمان اکرم راجہ کی جگہ لینے کے لیے لوگوں نے کوششیں تیز کر دی ہیں تاکہ وہ جنرل سیکرٹری کی اس کرسی پر بیٹھ سکے, اور پھر وہ رابطے میں ہوتے ہیں نا, آپ لائم لائٹ میں آ جاتے ہیں. جو سلمان اکرم راجہ ایز اے وکیل لائم لائٹ حاصل نہیں کر سکے, انہیں لائم لائٹ یہاں پر ملی, تو اس کو حاصل کرنے کے لیے لوگوں نے کوششیں تیز کر دی ہیں. سلمان اکرم راجہ نے صحافیوں کا کیا جواب دیا جب ان سے اس استعفے کے حوالے سے پوچھا گیا, تو وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے ٹویٹ کے ذریعے استعفے کا اعلان تو کر دیا, اس پر انہوں نے کہا کہ نو کمنٹس.
ایک اور صحافی نے سلمان اکرم راجہ سے پوچھا کہ پہلے بھی آپ نے استعفے کا اعلان کیا، بعد میں واپس لے لیا. اس پر سلمان اکرم راجہ نے جواب دیا کہ ابھی اس معاملے پر کوئی بات نہیں کروں گا. بھائی کب بات آپ کریں گے؟ یہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے، آپ جیسے لوگوں نے اسے مذاق بنا لیا. جب آپ اپنے استعفوں سے ایک ابہام پیدا کریں گے تو ورکر، ووٹر، سپورٹر، پاکستان کی عوام وہ کس کی طرف چلے گی؟ وہ تو آپ لوگوں کی طرف دیکھ رہی ہے نا. تو کیا یہ لوگ 26 جو کچھ نومبر کو ہوا یا پھر جو اس ملک میں جب بھی تحریک کی کال دی جاتی ہے یہ لوگ تحریک چلائیں گے؟ ان کے سر بس کی بات نہیں ہے. سر آپ جا کر وکالت کریں. اور جو ڈائی ہارڈ قسم کے فالوورز ہیں عمران خان کے، جو ورکرز ہیں، جو جیلیں ہیں، یہ ان کا کام ہے اور پارٹی ورکرز کے حوالے کر دینی چاہیے. میں تو کافی دیر سے کہہ رہا ہوں کہ علیمہ خان کو پارٹی کی کمان سنبھال لینی چاہیے، اور وہ لوگ جو سیاست کر رہے تھے انہیں سیاست کرنے دیں. لیکن یہ جو عمران خان کی رہائی ہے یہ سڑک کے راستے ہوگی. جب تک سڑک کو گرم نہیں کیا جائے گا، تحریک نہیں چلے گی پورے ملک کے اندر، عمران خان کی رہائی نہیں ہوگی. یا اس کا ایک آسان سا حل ہے کہ خان صاحب معافی مانگ لیں، جو کبھی بھی نہیں مانگیں گے، اور یہ جواب ان کو مل گیا. آج ویورز نورین خان نے جو گفتگو کی وہ بہت ہی امپورٹنٹ تھی. وہ یہ کہتی ہیں کہ جو لوگ معافی کا مطالبہ کر رہے ہیں یہ انہیں معافی مانگنی پڑے گی، اور عمران خان کو معافی مانگ کر یہ جیل سے باہر نکالیں گے. اچھا، جب میں اس جملے کی طرف دیکھتا ہوں تو ساتھ ہی ساتھ نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو اس وقت کھینچا ہو رہی ہے، جو کسی کو نظر نہیں آ رہی. آپ نے پچھلے کچھ عرصے میں کچھ بیانات دیکھے ہوں گے، آپ کی نظر سے یقیناً گزرے ہوں گے کہ سروسز چیف کی جو مدت ملازمت ہے اس کا 5 سال کا نوٹیفیکیشن اس کی ضرورت نہیں، یہی ہوا. پھر آپ نے کچھ لوگوں کو یہ کہتے سنا ہوگا کہ اس پر ابھی جب بات ہوگی، جب وقت آئے گا تو ہم ضرور بات کریں گے. یعنی ایک ابہام کی سچویشن ہے. لیکن جب آپ کسی آئینی ماہر سے بات کرتے ہیں تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ قانون تو ہو گیا، آپ نے بنا دیا، سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن اسے آپریشنل کرنے کے لیے آپ کو نوٹیفیکیشن کی ضرورت پڑتی ہے. تو نوٹیفیکیشن ہونا بہت ہی ضروری ہے. اور یہ بھی بتایا جاتا ہے نون لیگ کے قریب جو ان ڈرائنگ رومز میں جو صحافی بیٹھتے ہیں، جو ان کے بہت قریب ہیں، وہ یہ بتاتے ہیں کہ اسے جان بوجھ کر ابہام میں رکھا جا رہا ہے تاکہ نومبر سے پہلے کچھ ٹرمز جو ہیں وہ طے کر لی جائیں، اور آنے والے اگلے جو 2-3 برس ہوں گے وہاں پر حکومت کے ساتھ کیسے چلنا ہے. دیکھیں سیاستدان تو ایسے ہی کرتے ہیں. اگر ہم ایک لمحے کے لیے یہ بات مان بھی لیں کہ یہ جھوٹ ہے، آپ کو پچھلے 1-1.5 برس کی 8 فروری سے پہلے جو نون لیگ کی سیاست تھی اس کو اٹھا کر دیکھیں. ڈیلیں ہوتی رہی اس ملک کے اندر. جس جنرل باجوہ کو پاکستان مسلم لیگ نون آج برا بھلا کہہ رہی ہے، یہ وہ جنرل باجوہ ہیں جن کی وجہ سے پورا نون لیگ کا جو ٹبر ہے انہیں ان کیسز سے نکالا گیا. نواز شریف پاکستان سے باہر گئے جنرل باجوہ کی وجہ سے، ان کے پلیٹ ریس اوپر نیچے ہوتے تھے، یہ راستہ تھا انہیں نکالنے کا. پھر پاکستان میں واپسی یہ جنرل باجوہ کی وجہ سے ہوا. شہباز شریف کا خاندان اوپن اینڈ شٹ کیسز تھے، ختم ہو جاتے ہیں. ایک حکم پر ایک آپ نے ہلکی سے چھڑی ہلائی، وہ کیسز ختم ہو گئے. تو یہ سب کچھ کیسے ہوا؟ ڈھیل اور ایکسٹینشن کے وعدے. تو اگر آج آپ یہ تصور کریں کہ ایسا نہیں ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس میں سچائی نہیں ہے. نومبر سے پہلے ڈیل کی بات بھی ہوگی، آگے کیسے چلنا ہے یہ بھی مدعا جو اٹھایا جائے گا. لیکن ویورز ایک خبر جو آج رپورٹ ہوئی ہے حکومتی ذرائع سے، اس خبر کے مطابق بتایا جاتا ہے کہ حکومتی ذرائع کو کوٹ کر کے یہ کہا گیا کہ جو آپ کے تینوں جو چیفز ہیں ان کی مدت ملازمت 5 سال ہی ہے. سروسز چیف کی 5 سال مدت ملازمت ایک طے شدہ معاملہ ہے جس کے لیے کوئی نیا قانونی اقدام درکار نہیں ہے. تینوں سروسز چیف اپنی تعیناتی کے بعد 5 سال پورے کریں گے. حکومتی ذرائع اور یہ دنیا نیوز نے جی اس خبر کو جو ہے وہ رپورٹ کیا. دیکھیں بالکل ٹھیک ہے، اس حد تک آپ کو سمجھ میں آ گئی کہ آپ نے خبر حکومتی ذرائع سے کوٹ کر دی. لیکن جب آپ پریکٹیکل چیزوں کو دیکھتے ہیں تو نوٹیفیکیشن، اس خبر کا چھپنا اور نوٹیفیکیشن کا جاری کرنا، یہ دونوں مختلف چیزیں ہیں. اب حکومتی ذرائع یہ کون سے تھے، کن کو کوٹ کیا گیا، آپ نے خبر تو لگا دی، لیکن اس میں حقیقت کیا ہے، اس میں سچائی کیا ہے؟ سچائی وہی ہے کہ نومبر سے پہلے معاملات طے کیے جائیں گے اور پھر بات آگے بڑھے گی. خبر کی مزید ڈیٹیلز بھی ویورز میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. خبر کے مطابق حکومتی ذرائع یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ 4 نومبر 2024 کو ہونے والی قانون سازی کے بعد
सर्विसेज चीफ की मुद्दत मुलाजमत 5 साल मुकर्रर हो चुकी है, जिस पर अमल दरामद जारी है। एयर चीफ ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू इस कानून के तहत अपनी कमान के चौथे साल में है, जिनकी तकर्री 19 मार्च 2021 को हुई, जो राइज कानून के तहत 19 मार्च 2026 तक है। रवां बरस 20 मई को हुकूमत ऐलान कर चुकी कि मार्च 2026 में एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की मुद्दत मुलाजमत पूरी होने पर उनकी खिदमात जारी रखी जाएंगी। लेकिन सर, नोटिफिकेशन तो आपको जारी करना पड़ेगा, ऐलानात से कुछ नहीं होता, कह देना उससे कुछ नहीं होता, लेकिन नोटिफिकेशन तहरीरी तौर पर होना बहुत ही ज़रूरी है। इसी तरह फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर की तकर्री 29 नवंबर 2022 को हुई और नाफिजुल अमल कानून के तहत इनकी मुद्दत मुलाजमत 29 नवंबर 2027 तक है। हुकूमत के ज़िम्मेदार ज़राए ने यह वजाहत एक ऐसे वक्त में जारी की है जब कुछ हलकों की जानिब से यह बहम पैदा करने की कोशिश की जा रही है कि रवां साल नवंबर में आर्मी चीफ रिटायर्ड हो जाएंगे या नहीं। कुछ हल्के इस मामले में कैसराइयाँ और प्रोपेगेंडा करके चाय की प्याली में तूफान लाना चाहते हैं। वजारत कानून के एक ज़रिए ने, अच्छा बहुत ही अच्छा होता ना कि वो जो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं उनका नाम भी आप लें कि ये कौन लोग हैं जो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। वजारत कानून के एक ज़रिए ने भी बताया कि सर्विसेज चीफ की मुद्दत मुलाजमत से मुतल्लिक नवंबर 2024 में होने वाली तरमीम के बाद ये मामला तय हो चुका कि तीनों सर्विसेज चीफ अपनी तैनाती के बाद 5 साल पूरे करेंगे। पार्लिमान की जानिब से मंजूर किए गए इस कानून के जरिए सर्विसेज चीफ की मुद्दत मुलाजमत 3 साल से बढ़ाकर 5 साल करने के लिए एक कानूनी तरीका अपनाया गया है। इसी तरह पाकिस्तान नेवी ऑर्डिनेंस 1961 का हवाला दिया गया, पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 का हवाला दिया गया और फिर पाकिस्तान एयरफोर्स एक्ट 1953 में तरमीम में इसका भी हवाला दिया गया और कहा गया कि एयर चीफ की मुद्दत मुलाजमत 5 साल होगी। तो सर, ये इस वक्त सूरत हाल है इस मुद्दत मुलाजमत को लेकर। मैं भी उससे आपको एक खबर ये भी दे दूं कि असद कैसर साहब के जी घर पर पुलिस का छापा है और उन्होंने क्या कहा। वो ये कहते हैं कि पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से दी गई जमानत मौजूद है, जमानत के बावजूद पुलिस हरासा करने से बाज नहीं आती और अगर उनका ख्याल है कि हम उनसे इन ओछे हथकंडों से डर जाएंगे तो ये उनकी गलत फहमी है। नहीं सर, कहाँ डरेंगे आप बिल्कुल नहीं डरेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो तहरीक चलानी चाहिए थी, हाँ, उसको चलाते हुए आप लोग डर जाते हैं, आप निकलते नहीं हैं। मैं आपको व्यूअर्स एक खबर ये भी दे दूं कि इमरान खान की किताबें जो हैं वो डयाला जेल पहुंचा दी गई हैं और अब देखना ये होगा कि वो किताबें उनको मिलती हैं या नहीं मिलती। ये अलग सवाल है क्योंकि इससे पहले भी बहुत सारी किताबें जो हैं वो पहुंचाई गई मगर ये खान साहब तक पहुंची नहीं है। अलीमा बीबी जी इस वक्त अंदर हैं एज वी स्पीक। ये मैं जब प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो अगली जो हमारी वीडियो होगी शाम की उसमें आपसे तफसील से बात करेंगे कि अलीमा खान की मुलाकात हुई या नहीं और फिर इमरान खान ने ज़िमनी इंतखाबात, दोनों हाउसेस में जो अपोजिशन लीडर्स हैं उसके हवाले से और फिर इस तहरीक को लेकर क्या पैगाम जारी किया। अगली वीडियो में जल्द मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।